अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जावेद बागेट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तफ्तीश। नाजरीन, जिस तरह के मैंने कल अपने एक टीज़र प्रोग्राम में ज़िक्र किया था कि वफाकी दारुल-हुकूमत में जेली हाउसिंग प्रोजेक्ट के हवाले से हम आपसे मुखातब हुआ करेंगे प्रोग्राम तफ्तीश और ट्रेल 5 में। आज हम उसका आगाज़ कर रहे हैं। फ़र्रुख नवाज़ भट्टी साहब मेरे साथ बिल्कुल मौजूद हैं और इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि हम अपने नए नए प्रोग्राम, नई नई इन्फॉर्मेशन आपके सामने रखते रहें और ये आपको बता सकें कि आज किस दौर में वफाकी दारुल-हुकूमत में किस तरह लैंड माफिया और जेल साज जो है कब्ज़ा जमाए बैठे हैं और किस तरह से वो लोग अरबपति खरबपति बने हैं। आज हम इसी सिलसिले में, जिस तरह मैंने वादा किया था कि फ़र्रुख नवाज़ भट्टी साहब और मैं आपको ऐसे स्कैंडल्स दिखाएंगे सबूतों के साथ ताकि आपको ये समझने में आसानी हो जाए कि मुल्क पे कब्ज़ा किसका है और कौन इस वक्त मुल्क पे काबिज़ हैं और किस तरह से गरीब आवाम को इन्होंने अपने अंदर समो रखा है और इन पे धौंस जमाई हुई है। तो नाजरीन, आज हम इस प्रोग्राम का पहले प्रोग्राम का आगाज़ कर रहे हैं जिसमें फ़र्रुख नवाज़ भट्टी साहब मेरे साथ मौजूद हैं और हमारा प्रोग्राम आज मल्टी प्रोफेशनल से मुतल्लिक़ है, चौधरी मजीद से मुतल्लिक़ है कि चौधरी मजीद इतनी जल्दी किस तरह अरबपति और खरबपति बना और एक बड़े लैंड माफिया की जगह किस तरह उसने रिप्लेस की। जिस तरह कि आप जानते हैं कि मुल्क में अगर लैंड माफिया के हवाले से देखा जाए या पैसे कमाने के हवाले से देखा जाए और फाइलों को पहिए लगाने के हवाले से देखा जाए तो मुल्क में एक ही नाम सामने आता था, मलिक रियाज का। चौधरी मजीद ने मलिक रियाज की किस तरह से जगह ली और किस तरह से अवाम को लूटा। ख़ास करके फैसल टाउन के हवाले से आज हम बात करेंगे कि फैसल टाउन की क्या कहानी है और किस तरह से अवाम को चूना लगाया गया और अरबों रुपए की फैलें किस तरह से फ़रोख्त की गई। तो इस हवाले से मैं फ़र्रुख नवाज़ भट्टी साहब से गुजारिश करूँगा कि हमारे नाजरीन को वो चंद चीज़ें बताएं। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि ये चंद चीज़ें नहीं होंगी, इसको आगे लेके चलते रहेंगे कि किस तरह से मल्टी प्रोफेशनल और चौधरी मजीद का जोड़ हुआ और आज वो अरबपति खरबपति बना और किस तरह से आवाम को चूना लगाया। जी फ़र्रुख नवाज़ भट्टी साहब, इस पे आप हमारे नाजरीन को बताइएगा। जी बहुत शुक्रिया जावेद बागर साहब। जिस तरह हमने अपने तमाम सुनने वालों को ये कहा था कि हम हक़ाइक़ जो है वो बताएंगे, तो इस प्रोग्राम में मैं जो है वो ख़ास तौर पर ये इन्होंने फैसल टाउन फ़ेज़ 2 का ज़िक्र किया, तो मैं फैसल टाउन फ़ेज़ 2 का ही ज़िक्र करूँगा कि फैसल टाउन फ़ेज़ 2 गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी जो है ये मैंने नहीं डिक्लेयर की, ये रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी ने गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी डिक्लेयर की और उसके बाद जो है अरबों रुपए की फ़ाइलें अब तक जो है वो चौधरी मजीद बेच चुके हैं। चौधरी मजीद जो है उनका सफ़र जो है वो बिल्कुल मामूली, आप ये समझें कि वो बस पर बैठ कर जब इस्लामाबाद में आए तो कौन सी ऐसी गिद्दड़ सिंगी है जो पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों के पास नहीं है। फिर वो मल्टी प्रोफेशनल्स के जो हैं वो बार बार सदर बनते रहे। अब भी मल्टी प्रोफेशनल्स के जो सदर और सेक्रेटरी और दीगर लोग हैं वो डमी हैं, उनकी जगह जो है वो चौधरी मजीद ने जो है वो सारे मामलात को चला रहे हैं। चौधरी मजीद ने कमाल वारदात ये की कि मल्टी प्रोफेशनल्स के लिए जो जगह ख़रीदी, साथ ही अपने ज़ाती प्रोजेक्ट जिसको फैसल टाउन का नाम दिया गया, फैसल टाउन के लिए साथ वो ज़मीनें जो हैं वो ख़रीदते गए और उसमें जैसे वो कहते हैं ना कि फ़ाइलों को पहिए लगा देना, फ़ाइलों को पहिए लगा देने का फार्मूला जो है वो बिल्कुल वही वाला अडॉप्ट किया गया जिस तरह मलिक रियाज ने जो है वो पेपर प्रिंट किए। क्योंकि ये बहुत ज़रूरी होता है, जो लोग बिज़नेस को समझते हैं, जो प्रॉपर्टी को समझते हैं, उनको ये पता होना चाहिए कि जब आप कोई भी जब तक आपकी एनओसी नहीं होता, जब तक आपकी मंजूरी नहीं होती, जब तक मौके के ऊपर जो है वो ज़मीन और दीगर मामलात नहीं होते, आप जो है वो चीज़ें नहीं बेच सकते। ये नहीं हो सकता कि खाली फार्म प्रिंट करके आप चांद पर प्लाट बना के जो है वो निकाल दें। और फैसल टाउन फ़ेज़ 2 की अगर मैं बात करूं तो फैसल टाउन फ़ेज़ 2 में अरबों रुपए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के एक तरह से डूब गए और अभी भी उसकी एडवर्टाइजमेंट जारी है।
اور سونے پہ سہاگا یہ ہے کہ اس حوالے سے فیصل ٹاؤن فیز 2 کے اپنے پروجیکٹ کے لیے راستے کے لیے چودھری مجید نے کٹنگ کی، یعنی سرکار کی زمین جو ہے پہاڑی جو ہے یہ اس کو جو ہے وہ نہ صرف بلاسٹ کیا گیا، اس کی کٹنگ کی گئی، اس کی ایف آئی آر جو ہے وہ بھی ان پر درج ہوئی۔ ہم اگلے پروگرام میں اس ایف آئی آر کی کاپی جو پہلے بھی میں ایک دفعہ بتا چکا ہوں اور وہ تقریباً آلموسٹ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ وہ ایف آئی آر چودھری مجید پر جو ہے وہ درج ہوئی اور وہ مقدمہ درج ہوا، لیکن قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں وہ اس طرح حرکت میں نہیں آئے جاوید باگٹ صاحب، اور جو موجودہ پوزیشن ہے اگر ہم اس کا بھی جائزہ لیں۔ بٹی صاحب مجھے تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ جب فیصل ٹاؤن کی فائلیں دھڑا دھڑ بیچی جا رہی تھیں یا ڈیلرز جو ہے بڑے اکٹھے ہو رہے تھے، کیونکہ اس وقت کہا جاتا تھا کہ صرف چودھری مجید کی ایک آواز سے اربوں روپے اکٹھے ہو جاتے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کی ایک آواز سے اربوں روپے اکٹھے ہوئے اور ڈیلرز کو اس حوالے سے مراحت بھی دی گئی، اور یہ بھی دیکھنے میں آیا اور یہ بات بھی حقیقت ہے کہ کچھ لوگوں نے شہریوں نے احتجاج بھی کیا اس حوالے سے کہ ان کو ان کے پلاٹ یا فائلز کا ایشو بنا رہا، اس پہ بھی ڈیلرز پہ لے دے ہوئی، اس دوران چودھری مجید صاحب بیرون ملک بھی رہے۔ یہ ساری چیزیں اس وقت جو ہے فیصل ٹاؤن فیز 2 سے جڑی ہوئی ہیں۔ جس طرح آپ نے کہا کہ ادارے کارروائی نہیں کر، کیا ایسی وجہ ہے کہ بالکل وفاقی دارالحکومت میں بیٹھ کے وفاقی دارالحکومت کے بہاف پہ ضلع انتظامیہ، باقی ادارے، ایف آئی اے، نیب، سب کچھ جاننے کے باوجود کیا وجہ ہے کہ وہ اس پہ کارروائی نہیں کر پا رہے؟ دیکھیں اس میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی ذمہ داری جو ہے وہ نیب کی، ایف آئی اے کی اور اینٹی کرپشن کی بنتی تھی کہ وہ چودھری مجید کو گرفتار کرتے، ان کے ساتھ وہی سلوک کیا جاتا جو دیگر پاکستانیوں کے ساتھ کیا جاتا ہے، لیکن پھر بات وہیں پہ آ جاتی ہے کہ یہاں فائلوں کو پہیے لگا دیے جاتے ہیں۔ یہاں تو ایس ایچ او صاحبان جو ہیں وہ ایف آئی آر تک درج نہیں کرتے، اور وہ ایک کہانی جو ہے ان کے ساتھ معاملات جس کو وہ کہتے ہیں کہ وہ طے کر لیتے ہیں۔ چودھری مجید کی کہانی بھی بالکل اسی طرح ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو سب سے تکلیف دہ بات ہے کہ جہاں 25 کروڑ پاکستانیوں کے جو اوپر جو ہے وہ اب کوڑا کرکٹ کے اوپر بھی ٹیکس لگایا جا رہا ہے، یعنی عام لوگوں کی ان کا بس نہیں چل رہا کہ ان کے سانس لینے پر بھی ایک طرح سے ٹیکس لگا دیا گیا ہے۔ وہاں چودھری مجید جیسے جو مطلب کچھ بھی نہیں تھے، جنہوں نے اربوں روپے نہیں کھربوں روپے جو ہے وہ اکٹھے کیے، اور جو آپ نے باہر جانے کی بات کی تو اس میں انہوں نے بہت سارا پیسہ جو ہے بیرون ملک شفٹ کیا۔ میں نیب کو اور ایف آئی اے کو اور خاص طور پر اینٹی منی لانڈرنگ یونٹ کو یہ چیلنج کرتا ہوں کہ حضور اگر آپ کے پاس ثبوت نہیں ہے تو سارے کے سارے ثبوت میں دینے کو تیار ہوں۔ ذرا پتہ کریں کہ آسٹریلیا کے اندر جو چودھری مجید نے وہاں پہ پراپرٹی خریدی ہے، آپ نے کیسے جو ہے ان کو جانے دیا؟ جو دبئی کے اندر پیسہ لے کے گئے ہیں، جو منی لانڈرنگ کی ہے، اس پہ آپ بتائیں آپ خاموش کیوں ہیں؟ اور جن ڈیلرز کی آپ بات کر رہے ہیں، ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے ڈیلرز کے حوالے سے کہا، ان ڈیلرز میں سے ایک صاحب اپنے منہ سے مجھے خود بتا رہے تھے کہ جناب میں تو ادھر اسلام آباد میں ٹیکسی ڈرائیور تھا، تو اب تو ماشاءاللہ میرے پہ کرم ہو گیا، میں تو اربوں پتی ہوں، میں نے تو پلازے کھڑے کر لیے، اور وہ چودھری مجید کا فرنٹ مین ہے۔ ناظرین، فاروق نواز بٹی صاحب نے آپ کو کچھ چیزیں آپ سے شیئر کی، آپ کو بتایا کہ چودھری مجید صاحب کے حوالے سے کہ کیا ان کے ایشوز رہے، کس طرح سے یہ اسلام آباد میں آئے اور کس طرح سے انہوں نے منی لانڈرنگ کی اور کس طرح سے یہ پیسہ اکٹھا کیا۔ یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ان کی مہارت ہے کہ وہ ویسے تو پیسے اکٹھے نہیں ہوتے، اس کے لیے بھی ایک مہارت کی ضرورت ہوتی ہے۔ فیز 2 کے حوالے سے انہوں نے بریف کیا آپ کو، تو فیز 2 کی اگر بات کی جائے تو فیز 2 کیونکہ ایک غیر قانونی پروجیکٹ ہے، یہ انہوں نے بھی بتایا، فاروق نواز بٹی صاحب نے بتایا، اور میں نے بھی اس پہ کافی میں نے ورک کیا، جس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ آر ڈی اے اور ضلع کونسل اٹک کے اس کو غیر قانونی قرار دے چکے ہیں، اور ایک اتغاثہ متعلقہ تھانہ نیو ٹاؤن میں جس کے حوالے سے میری کل پرسوں سے متعلقہ ایس ایچ او سے بات ہو رہی ہے کہ اس پہ مقدمہ درج کیوں نہیں کیا گیا، تو کل ان کا کہنا تھا کہ میں آج شام تک اس پہ ڈیٹیل آپ کو بتاؤں گا۔ اگر وہ مجھے آج شام تک وہ ڈیٹیل بتاتے ہیں تو انشاءاللہ فاروق نواز بھٹی اور جاوید باگٹ اس حوالے سے کل جو ہے نئی انفارمیشن کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔